بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں اچھے ہوں گے, خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور سلامت رکھے. اور فرینڈ چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی جانب. آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لائی ہوں لیدر جیکٹس, جو بہت ہی خوبصورت اور پیارے ہیں. بلیک کلر میں بہت بیوٹیفل اور اسٹائلش ہیں. نیو ڈیزائنس میں ہیں, بہت ہی خوبصورت ہیں. خوبصورت لیدر سے تیار کیے گئے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت ہیں, کتنے ڈیزائننگ والے ہیں. پہن کر آپ کو بالکل بھی ٹھنڈ نہیں لگے گی. بہت ہی خوبصورت اور بیوٹیفل ہیں, گرلز اینڈ وومنس کے لیے ہیں. اور فرینڈ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز جلدی سے سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو بھی کلک کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ سب تک پہنچ سکے, اور آپ سب اسی طرح سے میری خوبصورت اور پیاری پیاری سی ویڈیو دیکھ سکیں. اور فرینڈ اب مجھے دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ, بائے بائے.